روزے محشر میں شفادار بنیں گے آقا. لفظ آقا آپ بھی میرے ساتھ مل کے پڑھیں انشاءاللہ ایمان تازہ ہوگا. آپ کہیں گے آقا, بس اتنا ہی آپ نے کہنا ہے. روزے محشر میں شفادار شفادار بنیں گے آقا. اپنی امت کا سہارا ہاں بنیں گے آقا. اپنی امت کا سہارا امتی اس وقت کہیں گے آقا. امتی اس وقت کہیں گے آقا. روزے محشر میں شفادار بنیں گے آقا. آخری شعر اس کلام کا پڑھتا ہوں, اس کے بعد چند اشعار عظمت صاحبہ پہ پیش کر کے انشاءاللہ اجازت چاہوں گا. شاعر کہتا ہے, حوضِ کوثر روزِ محشر میں شفادار.